کہ جس دن کسی بچے نے مجھ سے ایسا سوال کیا ہے جس کا جواب مجھے نہیں آتا تھا سب سے پہلے میں نے اس کا شکریہ ادا کیا کہ بیٹے میں تیرا ممنون ہوں تو نے مجھے ایسی بات بتائی ہے جو مجھے سیکھنی چاہیے ہے نی تو منڈا اکل ہو گیا جی منشی جی پنڈا منشی جی کہتے تھے کوئی ایسی شہ دسو جیڑی بجاک وقت ٹھوس بھی ہوئے مایا بھی ہوئے گیس بھی میں نے اس کو جھڑکا نہیں میں نے اس کا نام بھی یاد ہے اس کا فاضل او فاضلیا او تیرا پیو کا پیندا میں آپو پینا جی میں کہ ہکا ٹھوس ہی میں جس میٹیریل کا بنے وہ مایا ہی وہ نڑی چو گیس نکل